अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। एक भाई ने मैसेज किया कि मेरे पास जावा हैं, उनके अंडे हैच नहीं होते, अगर हैच हो भी जाएं तो जो है वो मर जाते हैं उनके बच्चे, मतलब डेड इन शेल का उनके साथ प्रॉब्लम है। तो आज की वीडियो में मुकम्मल तफसील बताने वाला हूँ डेड इन शेल के बारे में, उसका रीज़न, उसका सॉल्यूशन, तो तमाम चीज़ें बताऊँगा, इसलिए वीडियो को पूरा देखना है। और कुछ भाई कहते हैं कि हमने तो बर्ड्स पाले हैं, हमें फ़ायदा नहीं होता, या हमारे को जो है अभी तक हमने कुछ नहीं कमाया। तो वो उन्होंने इस वजह से नहीं कमाया कि उनका एक्सपीरियंस नहीं है, वो इन छोटी छोटी चीज़ों को नहीं समझते और इतनी छोटी छोटी चीज़ों से तजर्बे हासिल नहीं करते, उनको मतलब इतना एक्सपीरियंस नहीं होता, जिसकी वजह से उनके बर्ड्स ब्रीड नहीं करते, या ब्रीड करते हैं तो उनके चिक्स मर जाते हैं। XYZ इस तरह के हज़ारों प्रॉब्लम होते हैं जिसका उनको सामना करना पड़ता है। तो आप सबसे पहले चिक्स को पालने का मुकम्मल तरीका, उनके मसले मसाइल, उनकी केयर, हर चीज़ का आपको इल्म होना चाहिए। उसके बाद जब आप प्रोफेशनल तरीके से बर्ड्स पालेंगे तो आपको इंशाअल्लाह फ़ायदा होगा। अगर आप शौकिया, सिर्फ शौक़ के तौर पर आप बर्ड्स ख़रीद के ले आएंगे, कॉलोनी या केज बाई केज आप रखते हैं और आप उनको दाना पानी, सॉफ्ट फूड वगैरह बस इस तरह डालते हैं और आप सोचते हैं कि बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा, तो इस तरह नहीं होता। आपको बर्ड्स को समझना पड़ता है, बर्ड्स के बारे में आपको पूरी नॉलेज होनी चाहिए, फिर आपको जाके फ़ायदा होता है। चलें वीडियो का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं डेड इन शेल के बारे में। अगर ये वीडियो आप पूरी देख लेते हैं तो इसका जो डेड इन शेल का प्रॉब्लम है ये आपको कभी नहीं होगा और आपको इसके अलावा कोई वीडियो भी नहीं देखनी पड़ेगी। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि डेड इन शेल क्यों होता है, उसका रीज़न क्या है। तो जो सबसे पहली चीज़ है वो है इनब्रीडिंग। मतलब ये है कि जब आप एक ही पेरेंट्स के बच्चे आपस में पेयर लगा देते हैं तो क्या होता है कि उनकी जो ब्लड लाइन होती है वो कमज़ोर होती है, उनका इम्यून कमज़ोर होता है, जिसकी वजह से उनके अंदर हर चीज़, उनकी जब ब्लड लाइन कमज़ोर होती है तो क्या होता है कि वायरसेस वगैरह भी उन पर ज़्यादा अटैक करते हैं, उनकी ब्रीडिंग भी अच्छी नहीं होती, या वो डेड इन शेल होते हैं, या चिक्स जब उनके हैच भी हो जाते हैं तो मर जाते हैं। तो ये हमेशा याद रखें, कभी भी आपने इन ब्रीडिंग नहीं करनी। एक ही पेरेंट्स के कभी भी आपने बच्चे आपस में पेयर नहीं लगाने, ये आपने बहुत ज़्यादा ख्याल करना है। हो सकता है कि आपने जो बर्ड्स ख़रीदे हों वो एक ही पेयर के हों, ठीक है, और वो आपस में आपने ब्रीड मतलब पेयर बनाकर लगा दिया हो, जिसकी वजह से आपको इस तरह की परेशानी का सामना करना पड़ता हो। तो इसलिए आप ये चेक करें, अगर इस तरह का कोई मसला है तो आप पेयर ठीक तरह लगाएंगे तो आपका मसला हल हो जाएगा। उसके बाद जो मसला आता है वो मेल न्यूट्रिशन का। मतलब ये है कि सीड मिक्स, आप जो है सीड मिक्स डाल रहे हैं, उसके अलावा कोई सॉफ्ट फूड, कोई ग्रीन फूड, कोई जो है मल्टी वाइटामिन्स उनका पूरा नहीं कर रहे, या कैल्शियम उनका पूरा नहीं कर रहे, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आता है कि डेड इन शेल होता है या बच्चे हैच होने के बाद मर जाते हैं। तो इसके लिए आपने करना ये है कि बर्ड्स को अच्छे से अच्छा मल्टी वाइटामिन्स इस्तेमाल करवाएं, कैल्शियम, उनको कैल्शियम वाली चीज़ें इस्तेमाल करवाएं, सॉफ्ट फूड अच्छे से अच्छा दें, ग्रीन फूड, वेजिटेबल वगैरह, ये अलग टॉपिक है। इन सारी चीज़ों की आप वीडियो देख सकते हैं, मेरे चैनल पे मौजूद हैं। तो आप ये सारी चीज़ें उनकी जब पूरी करेंगे तो इस तरह का आपको प्रॉब्लम नहीं होगा। जब आप उनका मल्टी विटामिन्स, कैल्शियम वगैरह पूरा नहीं करते तो उनका इस तरह के आपको मसले मसाइल का सामना करना पड़ता है। उसके बाद जो रीज़न होता है वो होता है ह्यूमिडिटी का, मतलब हवा में नमी का तनासुब। अक्सर लोग इस चीज़ का ख़्याल नहीं करते कि हवा में नमी का तनासुब ज़्यादा है कि कम है, और जो मतलब आइडियल है वो 60 to 65 होता है। तो आपने सबसे पहले तो इसका मीटर ख़रीदना है। अगर आपने बर्ड्स रखे हैं तो आप जो है वो मीटर ख़रीदें, वो आपको बआसानी बर्ड्स की शॉप से मिल जाता है, तो वो आप ख़रीदें। और अगर आप देखें कि ह्यूमिडिटी ज़्यादा है तो उसको नॉर्मल करें, कम है तो भी नॉर्मल करें। हम क्या करते हैं, हम इस चीज़ का ख्याल नहीं करते, जिसकी वजह से डेड इन शेल हो जाता है, या बर्ड्स एक हैच हो जाते हैं तो बच्चे मर जाते हैं। तो आपने ह्यूमिडिटी का बहुत ख्याल रखना है, हवा में नमी का तनासुब बराबर रखना है। लोग क्या करते हैं कि हवा में नमी का तनासुब वो मेंटेन नहीं करते, जिसकी वजह से इस तरह का सामना करना पड़ता है, और वो कहते हैं कि हमें नुकसान होता है। तो उसके बाद जो होता है बॉक्स का बड़ा होना। मतलब ये है कि आपने बर्ड्स लगाए हैं और बॉक्स जो है वो काफ़ी बड़ा लगा दिया है कि आराम से इनके बच्चे जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा इसके अंदर आ जाएं। लेकिन होता क्या है, जब मादा
ایگ لے کرتی ہے تو انڈے وہ جو ہے ایک جگہ اکٹھے نہیں ہوتے اور وہ دائیں بائیں گھومتے رہتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کو ہوا وغیرہ لگتی ہے اور وہ اچھے سے ہیچ نہیں ہو پاتے، جس کی وجہ سے ڈیڈ ان شیل ہو جاتے، یا بچے اگر باہر آ بھی جائیں تو وہ صحیح طرح سے جو ہے وہ سروائیو نہیں کر پاتے اور وہ مر جاتے ہیں۔ تو اس لیے ہاں آپ نے ہمیشہ جو وہ ہوتا ہے باکس ہوتا ہے وہ آئیڈیل لگانا ہے، مطلب نہ زیادہ بڑا ہو نہ زیادہ چھوٹا ہو، مطلب آئیڈیل آپ نے جو ہے وہ لگانا ہے۔ اس کے بعد جو ریزن ہوتا ہے وہ ہوتا ہے اوور ڈوز آف کیلشیم، مطلب یہ ہے کہ آپ کیا کرتے ہیں کہ آپ کیلشیم اتنا زیادہ مقدار میں اس کو دیتے ہیں اپنے برڈس کو کہ جس کی وجہ سے آپ کے برڈس کا جو ایگ ہوتا ہے اس کا جو شیل ہوتا ہے وہ اتنا ہارڈ ہو جاتا ہے کہ بچہ ہیچ ہو ہی نہیں پاتا، وہ اندر ہی ڈیڈ ان شیل ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے آپ نے اس چیز کا بھی خیال رکھنا ہے کہ اتنی زیادہ اوور ڈوز بھی کیلشیم کی نہیں کر دینی ہے کہ جس کی وجہ سے جو اس کا برڈس کا ایگ ہے اس کا شیل اتنا ہارڈ ہو جائے کہ بچہ اندر ہی مر جائے۔ تو اوور ڈوز بھی آپ نے نہیں دینی ہوتی، ان ساری چیزوں کا آپ نے خیال کرنا ہوتا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ ان کو اوور ڈوز دے رہے ہوں کیلشیم کی جس کی وجہ سے ڈیڈ ان شیل ہو رہے ہوں۔ تو اس کے بعد جو ریزن ہوتا ہے وہ ہوتا ہے بیکٹیریلز یا وائرل انفیکشنز وغیرہ کی وجہ سے بچے ہیچ ہونے والے ہوتے ہیں، اور ہوتا کیا ہے کہ کوئی وائرل انفیکشن وغیرہ آ جاتا ہے جس کی وجہ سے ڈیڈ ان شیل ہو جاتے ہیں، یا بچے ہیچ ہو جاتے ہیں تو بچے ہیچ ہونے کے بعد مر جاتے ہیں۔ تو اس کا یہ ریزن بھی ہو سکتا ہے آپ کی کالونی یا کیج میں کوئی اس طرح کا وائرل انفیکشن یا بیکٹیریاز وغیرہ ہوں جس کی وجہ سے اس طرح کا آپ کو مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہو، کیونکہ وہ جو وائرل انفیکشن وغیرہ ہوتا ہے وہ بڑے برڈس کو تو افیکٹ نہیں کرتا، کیونکہ ان کا امیون جو ہوتا ہے وہ اسٹرانگ ہوتا ہے، وہ جو انڈے کے اندر بچہ بن رہا ہوتا ہے اس پہ جا کے جلدی افیکٹ کرتا ہے، جس کی وجہ سے مسائل ہوتے ہیں۔ تو اس لیے بریڈنگ سے 1 سے 1.5 مہینہ پہلے آپ اپنے برڈس کو اینٹی بائیوٹک کا کورس کروائیں، تاکہ اگر اس طرح کا کوئی مسائل ہے تو وہ ختم ہو جائے اور تاکہ آپ کی بریڈنگ اچھی آئے۔ اس کے بعد بات کرتے ہیں کہ جو ہوتا کیا ہے کہ اس کے ایک مسئلہ یہ بھی ہوتا ہے کہ بچے آئے ہوئے ہوتے ہیں، مادہ جو ہے ایگ لے کر دیتی ہے اور بڑے بچے بھی اس کے اندر ہی ہوتے ہیں، تو وہ انڈوں کے اوپر گھومتے پھرتے ہیں، تو جن کے ناخنوں کی وجہ سے انڈے میں سوراخ ہو جاتا ہے اور انڈے خراب ہو جاتے ہیں۔ تو اس لیے جب بھی آپ کے پہلی بریڈ آئی ہوئی ہو، پہلا کلچ آیا ہوا ہو اور مادہ دوبارہ سے ایگ لے کر دے تو سیلف بچوں کو الگ کر دیں، ان کو باکس سے نکال دیں یا ان کو الگ کیج میں ڈال دیں سیلف بچوں کو، اس چیز کا بھی آپ نے لازمی خیال رکھنا ہے۔ اس کے بعد جو آپ نے خیال رکھنا ہے وہ انڈر ایج برڈس کا رکھنا ہے، کہ مطلب یہ ہے کہ آپ نے برڈس کی ایج پوری کرنی ہے۔ اکثر کیا ہوتا ہے کہ ہم لوگ جلدی بریڈ لینے کے چکر میں برڈس کو جو ہے ان کی ایج پوری نہیں ہونے دیتے اور جلد سے جلد ان کو بریڈ پہ لگا دیتے ہیں، جس کی وجہ سے ان میں کمی پیشیاں رہ جاتی ہیں، جس کی وجہ سے ان کی بریڈنگ کے اندر بھی مسائل آتے ہیں، ان کی بریڈنگ اچھی نہیں آتی، کیونکہ وہ خود جو ہے ڈیولپمنٹ کر رہے ہوتے ہیں اپنے جسم کے اندر، اور ہم ان کو جب بریڈنگ پہ لگا دیتے ہیں تو ان کی بریڈ اچھی نہیں آتی۔ تو آپ نے برڈس کی ایج پوری کرنی ہے، ایج پوری ہونے کے بعد 1-2 مہینے اور ان کو دیں تاکہ وہ اچھے سے اپنے آپ کو جو ہے اسٹیبل کر لیں، پھر آپ ان کو بریڈنگ پہ لگائیں تاکہ ان کا رزلٹ اچھا آئے۔ اس کے بعد جو ایک ریزن یہ ہوتا ہے کہ ہم نے برڈس کو جو ہے وہ کیج بائی کیج رکھا ہوا ہوتا ہے، چھوٹے چھوٹے کیجز کے اندر، جس کی وجہ سے ان کو فلائٹ نہیں ملتی، جس کی وجہ سے ان کے جو مسلز وغیرہ پٹھے وغیرہ ہوتے ہیں وہ جو ہے وہ نہیں کھلے ہوتے ہیں، مطلب وہ سکڑ جاتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کی بریڈنگ میں بھی پرابلم آتی ہے۔ اس لیے 3 سے 4 مہینے لازمی اپنے برڈس کو فلائٹ دیں، جس میں وہ جو ہے آف سیزن وہ اڑیں گھومیں پھریں اور مزے سے کھائیں پئیں اور جو ہے نیچرل فیل کریں، تاکہ جب آپ ان کو بریڈنگ پہ لگائیں گے تو ان کا بریڈنگ کا رزلٹ بھی اچھا آئے گا۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ اس کے بعد ہم کیا کرتے ہیں کہ جب انڈے چیک کرتے ہیں کہ فرٹائل ہے کہ انفرٹائل ہیں، ہم یہ کرتے ہیں کہ انڈے اٹھاتے ہیں، اٹھا کر اس کو رکھ دیتے ہیں موبائل کی ٹارچ کے اوپر۔ ہم نے ہاتھ نہیں دھوئے ہوتے بعض اوقات، اور ہو سکتا ہے کہ عموماً چانس ہیں کہ اس کی وجہ سے اس میں کوئی انفیکشن وغیرہ، کوئی بیکٹیریاز وغیرہ اس میں انڈے کو لگ جائیں، جس کی وجہ سے وہ اس کے اندر جو بچہ بن رہا ہے وہ اندر ہی ختم ہو جاتا ہے۔ تو ہمیشہ آپ نے انڈے کو کم سے کم ہاتھ لگانا ہے، کوئی اچھی ٹارچ لے لیں جس کے آپ باکس کے اندر ہی انڈا چیک کر لیا کریں، یا مٹکی کے اندر انڈا چیک کر لیں، انڈے کو ہاتھ کم سے کم لگائیں۔ یہ چند وجوہات تھیں جو میں نے آپ کو بتائی ہیں جس کی وجہ سے ڈیڈ ان شیل اور بچے ہیچ ہونے کے بعد مر جاتے ہیں۔ یہ عموماً جو ہے وجوہات ہوتی ہیں جس کے بارے میں ہمیں اکثر نہیں پتہ ہوتا، اور ہم یہ کہتے ہیں کہ جو اس کام میں فائدہ نہیں ہے یا ہمارے برڈس جو ہے وہ مر رہے ہیں، یہ تو فضول کام ہے۔ ایسا نہیں ہے، کمی کوتاہی آپ کی کیئر یا آپ کی نالج کے اندر ہے۔ اگر آپ اس کو اچھی طرح سے سمجھ کر
آپ ان ساری چیزوں کو اچھی طرح سمجھ کر اپنے برڈس کو پالیں گے تو انشاءاللہ آپ کو اس طرح کی کسی بھی چیز کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کر کے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔